ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سینیٹر سردار ذوالفقار علی خان کھوسا نے خاندان اور دوستوں سے پیپلز پارٹی میں شمولیت کے معاملے پر مشاورت مکمل کر لی۔ ذمہ دار ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے ناراض سینیٹر سردار ذوالفقار علی خان کھوسا نے اپنے صاحبزادوں، فیملی کے دیگر افراد اور سیاسی دوستوں کے ساتھ پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی جانب سے پیپلز پارٹی میں شمولیت کے حوالے سے دی جانے والی دعوت کے معاملے پر مشاورت مکمل کر لی ہے، اور اس حوالے سے پیپلز پارٹی کے ذمہ داروں کو بھی باقاعدہ طور پر آگاہ کر دیا گیا۔ اور پیپلز پارٹی کے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ کھوسا خاندان نومبر میں پیپلز پارٹی میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کر دے گا۔